الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتمهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افترت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يعتد حدود الله فأولئك هم الظالمون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 230 ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے گزشتہ آیات میں طلاق کے تعلق سے ذکر فرمایا تھا، ایلا کے تعلق سے ذکر فرمایا تھا، طلاق میں طلاق رجعی کا ذکر ہوا تھا، ایسی طلاق کے جس میں ہم رجعت کر سکتے ہیں، رجوع کر سکتے ہیں، اور پھر ایلا کا ذکر ہوا کہ جب بندہ قسم کھا لے تو اس میں بھی قسم کے درمیان چار مہینے کے اندر اندر وہ قسم توڑ بھی سکتا ہے، اور اگر قسم پوری کرے گا چار مہینہ قربت نہ کرے تو خود بخود طلاق بائنہ واقع ہو جائے. اسی مسئلے کو اور آگے بڑھاتے ہوئے طلاق رجعی کا ایک اور مسئلہ، یعنی وہاں طلاق رجعی کی بات ہوئی تھی کہ اگر لوٹانا چاہے، اگر طلاق دی اور لوٹانا چاہے تو شوہر زیادہ حقدار ہے اس بات کا کہ وہ لوٹائے، شوہر کو یہ زیادہ حق حاصل ہے. تو اب یہاں پر اسی طلاق رجعی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الطلاق مرتان، یہ طلاق رجعی کی حد ہے. کب تک طلاق رجعی دے سکتے ہو؟ جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی، اس کا بھی شان نزول یہی ہے اور اس سے پہلے بھی بیان کیا کہ لوگ زمانۂ جاہلیت میں کفار مکہ جو ہیں وہ اپنی بیویوں کو طلاق دیتے، چھوڑ رکھتے، پھر عدت ختم ہونے والی ہوتی رجوع کر لیتے، پھر طلاق دے دیتے، پھر چھوڑ رکھتے. یہ ان کا ایک یعنی کام تھا، ان کی ایک عادت تھی. جب عورت کو پریشان کرنا ہوتا، بیویوں کو پریشان کرنا ہوتا تو وہ اس طرح کے کام کیا کرتے تھے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے بھی منع فرمایا کہ یہ جو ہے تمہاری یہ عادت یہ درست نہیں. اور طلاق کی حد ہے، یہ نہیں کہ آپ 100 مرتبہ طلاق دیتے جاؤ، پوری زندگی بس رجعت رجعت رجوع رجوع کرتے جاؤ، نہیں. الطلاق مرتان، طلاق صرف 2 مرتبہ ہے. ایک مرتبہ طلاق دی پھر رجوع کر سکتے ہیں، واپس نکاح میں لے سکتے ہیں، یعنی نکاح میں کیا، بس یہ کہ اپنی طلاق سے رجوع کر لیا، واپس لے لی طلاق، پھر دوسری طلاق دے سکتے ہیں، اور جب دوسری دیں گے تب بھی رجوع کر سکتے ہیں، لیکن اب 2 کے بعد ختم. اب اگر بندہ تیسری دے گا تو پھر اس کے بعد رجوع نہیں ہو سکتا. تو اسی کو رب نے فرمایا الطلاق مرتان، طلاق 2 مرتبہ ہے. فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ او تصریحم بے احسان، تو اب یا تو بھلائی کے ساتھ روک رکھے یا احسان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ چھوڑ دے. 2 کے بعد اب تیسرا یعنی آخری جو ہے تیسرا پڑاؤ وہ یہ ہے کہ یا تو اب بھلائی کے ساتھ رکھ لے یا نیکوکاری کے ساتھ اسے چھوڑ دے. یہ آیت مبارکہ، یہ تصریحم بے احسان تک، اتنی آیت جو ہے حضرت عائشہ خشعمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے نازل ہوئی کہ ان کے شوہر نے انہیں یعنی کہ طلاق دے دی. تو طلاق دینے کے بعد جو ہے حضرت عائشہ صدیقہ کی، یعنی آپ کو 3 طلاق دے دی تھی، تو حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس آئیں اور پوچھا کہ میرے شوہر نے مجھے 3 طلاق دے دی ہے تو اب کیا. تو حضرت عائشہ صدیقہ نے سکوت اختیار کیا، اللہ کے رسول تشریف لائے تو سرکار سے پوچھا، سرکار نے یعنی اللہ کے رسول پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تصریح باحسان، طلاق 2 ہی مرتبہ ہے اور دوسری مرتبہ کے بعد یا تو بھلائی کے ساتھ روکے رکھو اپنے پاس. روکنا اس لیے نہیں کہ اسے نقصان پہنچائیں، اسے تکلیف پہنچائیں. رب نے یعنی روکنے پر بھی یہ ایک قید لگا دی کہ اگر روکنا ہے، اسے اپنی زوجیت میں رکھنا ہے تو بھلائی کے ساتھ رکھنا ہو تو ہی رکھو، او تصریح باحسان یا پھر حسن سلوک کے ساتھ، نیکوکاری کے ساتھ، نیکوئی کے ساتھ، احسان کے ساتھ انہیں چھوڑ دو. ابھی احسان کیا ہے؟ احسان یہ ہے کہ جو طلاق جب دے گا بندہ، طلاق مخلصہ اپنی زوجیت سے اسے علیحدہ کر دے گا، تو جو مہر متعین ہوا تھا وہ مہر ادا کرنا ہوگا، اگر ادا نہ کیا ہو تو.
آج کل ہمارے یہاں تو گجرات وغیرہ میں تو مہر ادا ہی کر دیتے ہیں، ویسے مختصر سا مہر ہوتا ہے، تھوڑا سا مہر ہوتا ہے تو ادا ہی کر دیتے ہیں، لیکن جیسا کہ یو پی وغیرہ، یو پی بہار اور اس طرف کے علاقے میں، اتر بھارت بھارت وغیرہ کے علاقے میں، وہاں جو ہے یعنی مہر بہت زیادہ متعین کیا جاتا ہے اور پھر وہ ادا بھی نہیں کیا جاتا، ادا نہیں کیا جاتا، یہاں تک کہ شوہر یا بیوی دونوں میں سے کوئی ایک مر رہا ہو تو پھر معاف کروا دیا جاتا ہے، گھر والے یا آس پڑوس والی عورتیں یا وہ یعنی معاف کروا لیتے ہیں کہ میں معاف کر، اگر بیوی مر رہی ہے تو آس پڑوس کی عورتیں آ کر کہتی ہیں اپنے شوہر کا مہر معاف کر دے، وہ معاف کر دیتی ہے، اگر شوہر مر رہا ہے تب بھی بیوی سے کہا جاتا ہے کہ تیرا شوہر جا رہا ہے اب تو اپنا مہر معاف کر دے، وہ مہر معاف کر دیتی ہے، بہرحال اچھی بات ہے مہر معاف کر دیتی ہے اور کرنا بھی چاہیے کہ پوری زندگی اس کا ساتھ نبھایا ہے۔ اب یعنی بعض لوگ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا مہر رکھیں اور پورا کا پورا ادا یعنی ادائیگی کر دیں، یہ اچھا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں زیادہ رکھنے میں فائدہ ہے، اور اب فائدہ جس کو جس میں نظر آئے اچھی بات ہے، زیادہ رکھنے کا فائدہ ایک یہ ہے، ایک فائدہ یہ ہے زیادہ رکھنے کا، بھائی لاکھ ڈیڑھ لاکھ دو لاکھ مہر رکھا، اس کا فائدہ یہ ہے کہ مرد طلاق دینے سے پہلے 10 بار سوچے گا، 10 بار سوچے گا کہ طلاق دی نا تو لاکھ روپیہ دینا پڑے گا، 1.5 لاکھ دینا پڑے گا، یہ ایک خیال آئے گا، یا یعنی کہ 50,000 مہر اور 5 تولہ سونا یہ مہر میں رکھ دیا، کہتے ہیں کہ اگر طلاق دے دی تو سب دینا پڑے گا، تو بندہ طلاق ہی نہیں دے گا، یہ ایک فائدہ بینیفٹ ہے کہ بندہ طلاق نہیں دے گا، ڈرے گا طلاق دینے سے، لیکن ایک نقصان ہے، وہ کیا کہ بندے کو نہیں رہنا اس عورت کے ساتھ، لیکن لاکھ روپیہ دے بھی نہیں پاتا ہے، دے بھی نہیں سکتا ہے، تو طلاق بھی نہیں دے گا اور اس کے ساتھ اچھے سے رہے گا بھی نہیں، اسے حیران پریشان بھی کرے گا، یہ ایک نقصان ہے، لیکن اس کا پھر ایک فائدہ، ایک اور فائدہ، اور وہ یہ کہ اگر اچھے سے رہ نہیں پاتے اور نبھا نہیں ہو پاتا ہے یا عورت نہیں رہنا چاہتی ہے، تو عورت یہ کر سکتی ہے، جیسا کہ ابھی اگلی آیت میں یعنی ہے اسی آیت میں آگے ذکر ہے، عورت یہ کر سکتی ہے کہ بھائی جو لاکھ روپیہ 1.5 لاکھ روپیہ تجھے مجھے دینا ہے یا تو مانگے، چلا دے مجھے چاہیے، لاکھ روپیہ میرا مہر کا ہے مجھے واپس دے، اب وہ کہے یا میں تو نہیں دے سکتا، تو پھر طلاق دے، میں تجھے 1 لاکھ روپیہ جو مہر کا ہے وہ میں تجھے دے دیتی ہوں، تو مجھے طلاق دے دے، تو ہاں یہ اچھا ہے، تو پھر جدائیگی ہو جائے، یہ فائدہ یہ بھی ہے، تو فائدہ بھی ہے، جس کو ہمارے گجرات میں جو ہے وہ تھوڑی سی مہر رکھی جاتی ہے، اب اتنی تھوڑی رکھی جاتی ہے کہ بیچاری کا کچھ بھلا نہ ہو، تھوڑا سا زیادہ، یعنی کہ باقاعدہ ویسے مجھے پتہ نہیں بولنا چاہیے نہیں بولنا چاہیے، لیکن یہ کہ ٹرسٹ اور جماعت جو ہوتی ہے نا وہ جا کر طے کرتی ہے، وہ کہتی ہے بھائی ہمارے یہاں 5,000 چلتا ہے، 5,000 ہی دیا جائے گا، اس سے 1 روپیہ بھی زیادہ نہیں، مثال کے طور پر، تو اب وہ گھر والے لڑکی والے جو ہیں کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، آپ کیا 5,000 چلتا ہے تو ٹھیک ہے 5,000 دینا، لڑکی سے تو کوئی پوچھتا ہی نہیں کہ تو 5,000 پر راضی ہے کہ نہیں ہے، حق تو عورت کا ہے، حق تو لڑکی کا ہے، وہ کہے کہ بھائی میں 5,000 پر راضی ہوں یا نہیں راضی ہوں، ہو سکتا ہے لڑکی راضی نہ ہو، وہ کہے کہ نہیں یار میرے ماں باپ نے تھوڑا سا اتنا خرچ کیا تو میں تھوڑی زیادہ 11,000 روپیہ مہر لوں، یا یہ کہ میرے کام آئے گی، ماں باپ کو نہ دے، میرے کام آئے گی تو میں 11,000 لوں، ایک اس کی خواہش ہو سکتی ہے، ایک تمنا ہو سکتی ہے، تو وہ یہ اس کی رضا پر ہے، اس میں جماعت کا کوئی عمل دخل نہیں، ہاں جماعت یہ کہہ سکتی ہے کہ بھائی ہمارے یہاں کم سے کم 5,000 روپیہ مہر ہے تو آپ لوگ 5,000 کم سے کم طے کریں، یہ ایک مشورہ دے سکتی ہے، لیکن اس کو نافذ نہیں کر سکتی کہ دینا ہی پڑے گا اور اتنا ہی دیں گے، اس سے زیادہ نہیں، کہہ دیں زیادہ یہ تو عورت کا مسئلہ ہے، عورت کی اجازت پر، ہو سکتا ہے عورت کہے کہ بھائی میں 5,000 پہ، یعنی بعض لوگ 2,500-3,000 رکھ دیا، بھائی عورت کہہ رہی ہے یہ تو بہت کم ہے، کہتے بھائی یہاں کی جماعت نے متعین کیا ہے تو ہم تو اتنا ہی دیں گے، ہماری جماعت کا یہ طے، ابھی جماعت کون ہوتی ہے طے کرنے والی، جو کچھ ہے وہ لڑکی پر ہے، لڑکی راضی ہے اس مہر پر، جب تک راضی نہیں نکاح نہیں ہو سکتا، نکاح نہیں ہو سکتا، ہاں اب آپ نے 5,000 روپیہ طے کر دیا اور لڑکی سے پوچھا کہ بھائی 5,000 روپیے کے عوض میں تمہارا نکاح طے ہوا ہے، تم نے قبول کیا، اس نے کہا میں نے قبول کیا، ہاں قبول ہے، پھر بات ختم ہے، اب وہ 5,000 پر راضی ہے، اب وہ کچھ کہہ نہیں سکتی ہے، بہرحال تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ طلاق مرتان، طلاق 2 مرتبہ، ایک بار طلاق دی، اور یہ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ الگ الگ مرتبہ، 2 مرتبہ ہیں، الگ الگ مرتبہ، ایک بار طلاق دی عدت کے اندر رجوع کر سکتا ہے، اگر رجوع کر لیا تو ٹھیک،
اگر اس سے پہلے میں نے یہ پورا تفصیل سے مسئلہ بتایا تھا، اگر رجوع کر لے تب تو ٹھیک، وہ پھر سے دوبارہ اس کی بیوی ہے، اور اگر رجوع نہ کرے تو پھر عدت گزرے گی، تین پیریڈ، تین حیض جیسے ہی ختم ہوں گے وہ نکاح سے خارج ہو جائے گی۔ بینیفٹ یہ ہے، فائدہ یہ ہے کہ نکاح سے نکل گئی، تین عدت یعنی تین حیض گزرے، نکاح سے نکل گئی، دونوں کا نکاح ختم ہو گیا، دونوں الگ الگ، ایک مرد اجنبی عورت بھی اجنبی ہو گئے، دونوں الگ ہو گئے۔ لیکن فائدہ یہ ہے کہ اگر دوبارہ، اب پچھتاوا ہو رہا ہے، شرمندگی ہو رہی ہے، پچھتاوا ہو رہا ہے، افسوس ہو رہا ہے، یار ہم دونوں ساتھ میں برابر تھے۔ بعد میں اکثر پچھتاوا ہوتا ہی ہے، کہتے ہم دونوں ساتھ میں برابر تھے، کبھی بچوں کی وجہ سے، کبھی محبت کی وجہ سے پچھتاوا ہوتا ہے کہ غصے میں طلاق تو دے دی لیکن ہم دونوں ساتھ میں رہے، یہی بہتر ہے۔ تو کہتے ہیں اگر ایک دی تھی اور عدت گزرنے کی وجہ سے نکاح سے نکل گئے تھے تو صرف نکاح کرنے کی ضرورت ہے، صرف نکاح کرے دوبارہ وہ آپ کی بیوی ہو گئی۔ اچھا رجوع، عدت کے اندر اندر رجوع ہو سکتا ہے، عدت کے اندر اندر شوہر رجوع کر سکتا ہے۔ کیسے رجوع کر سکتا ہے؟ یا تو بول کر رجوع کر لے کہ بھائی میں نے تجھے یعنی تجھ سے رجوع کیا، اپنی طلاق سے رجوع کیا، میں نے تجھے نکاح میں رجوع کیا، یعنی کہ دوبارہ تو میری بیوی ہے، بس اتنا بولنا ہے کہ دوبارہ تو میری بیوی ہے۔ تو یا تو بول کر رجوع کر لے، یا عورت کے ساتھ جیسے کام جائز ہیں ویسے کام اس عورت کے ساتھ کر لے، ہے تو بیوی، ابھی تو ایک ہی طلاق ہے، ہاں تو زوجیت کا رشتہ قائم ہے، تو عدت میں وہ یعنی بوسہ لینا یا ہم بستری کرنا وغیرہ اس طرح کے کام کر لیے، تب بھی ہمارے نزدیک رجعت ہو جائے گی، وہ دوبارہ اس کی زوجیت میں قائم برقرار رہے گی۔ پھر کبھی دوسری طلاق دی تو پھر عدت کے اندر رجوع کر سکتا ہے، لیکن اب لمٹ ختم ہے، اب اگر کبھی طلاق دے گا وہ نکاح سے ایسی خارج ہوگی کہ اب دوبارہ بغیر کسی اور سے نکاح کیے ہوئے وہ دوبارہ لوٹ کر نہیں آ سکتی ہے۔ بہرحال تو سب سے بہتر طریقہ یہ کہ ایک طلاق دے کر چھوڑ دے، اگر رکھنا ہے رکھنا ہے، تو رب فرماتا ہے فَإِمْسَكُمْ بِمَعْرُوفٍ، بھلائی کے ساتھ رکھو رکھو، اور اگر نہیں رکھنا ہے پکا ارادہ کر لیا، وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقِ، پہلے گزر چکا، وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقِ، اگر طلاق پر عزم کر لیا ہے، پکا ارادہ کر لیا ہے، تو پھر چھوڑ دے، عدت ختم ہوگی، خود بخود نکاح سے نکل جائے گی۔ تو کہتے ہیں کہ فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، اچھا چھوڑنے میں یہ بھلائی، ہاں تو بنا یہ کہ مہر ادا کر دے، یعنی اس کی مہر ادا کر دے، اگر ادا نہ نکاح کے وقت ادا نہ کی ہو تو، باقی ہو تو، یا تھوڑی ادا کر چکا ہے، اور یہاں بھی یعنی کہ جیسے زیادہ مہر رکھی جاتی ہے تو پھر وہ یہ کریں کہ تھوڑی سی جو ہے وہ نقد مہر رکھے، باقی ادھار رکھے، یعنی 5-10 ہزار روپیہ نقد دے دے، اور ماں بقیہ 90 ہزار جو ہے وہ ادھار، لاکھ میں سے 10 ہزار دے دی نقد اور 90 ہزار روپیہ ادھار، یہ کر کیا جا سکتا ہے، یہ اچھی بات ہے۔ تو کہتے ہیں کہ وہ اگر ادا نہ کیا تو مہر ادا کریں، اور عدت میں جو خرچ ہوگا، عدت کا نفقہ، وہ بھی ادا کرنا ہوگا، یہ بھی ایسا۔ اچھا دوسری بات یہ کہ دونوں کے دونوں جو ہے نا، دونوں کے دونوں یہ ایک دوسرے کے عیوب بیان نہ کریں، یہ بھی احسان ہے، احسان کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ، نیکوئی کے ساتھ چھوڑنا، کہ دونوں میں علیحدگی ہوئی تو شوہر اپنی بیوی کی برائی نہ کرے، بیوی اپنے شوہر کی برائی نہ کرے۔ بھائی نکاح یعنی طلاق ہو گئی نا تو اس کے بعد گھر والے بھی اور خود شوہر بھی، لڑکا بھی، بہت کم ہوتے ہیں کہ جو یعنی برائی نہ کرتے ہوں، ورنہ ارے جانے دو اس کی بات، اچھا ہوا بلا گئی، وہ ایسی تھی، وہ ایسا کرتی تھی، وہ ویسا کرتی تھی، وہ پھنا، وہ ڈھمکا کرتی، یہ یعنی برائی، اس کے عیب۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرماتا ہے کہ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم ان کے لیے عورتوں کے لیے لباس ہو اور عورتیں تمہارے لیے لباس ہے۔ لباس سے مراد یہ کہ تم ان کے لیے پردہ ہو، وہ تمہارے لیے پردہ ہے، وہ تمہارے لیے عیب پوش ہے، تم ان کے لیے عیب پوش ہو، ایک دوسرے کے عیوب کھولنا نہیں ہے۔ ایک بزرگ، ان کی بیوی کے ساتھ ان کا بڑا جھگڑا ہوتا تھا، وہ بڑی یعنی جھگڑالو تھی، تو بڑا لڑائی یعنی بڑی لڑائی جھگڑا ہوتے، بہت لڑائی جھگڑے ہوتے۔ مریدین نے جو معتقدین تھے انہوں نے پوچھا کہ حضرت یہ کیوں اتنی لڑائی ہوتی ہے، اتنے لڑائی جھگڑے کیوں ہوتے ہیں، کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت نے فرمایا، جو بزرگ تھے انہوں نے فرمایا کہ بھائی میرے گھر کا معاملہ ہے، میری بیوی ہے، تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے، تم جان کر کیا کرو گے، ہمارے گھر کا معاملہ ہے، نہیں بتایا، کچھ نہیں بتایا، یہ بھی نہیں کہا کہ میری بیوی جھگڑالو ہے یا وہ ایسی ہے ویسی ہے، بھراڈی کا وہ زیادتی کرتی ہے، ظاہر سی بات ہے بزرگ ہے تو بزرگ کی طرف سے تو زیادتی نہیں ہوتی ہوگی، ہاں جھگڑالو وہی ہوگی، ظالمہ وہی ہوگی، ہاں لیکن یہ کہ انہوں نے کہا میرے گھر کا معاملہ ہے،
ایب کھولا نہیں، ایب نہیں کھولا. پھر نوبت یہاں تک پہنچی کہ ایک دن طلاق ہو گیا. اب جب طلاق ہو گیا دونوں جدا ہو گئے تو پھر معتقدین مریدین نے پوچھا کہ حضرت اب تو طلاق ہو گیا، اب تو زوجیت سے نکاح سے نکل گئی، اب تو بتا دیں کہ معاملہ کیا تھا، کیوں لڑائی جھگڑے ہوتے تھے؟ کہا میں پرائی عورت کی برائی کیوں کروں، میں غیر عورت کی برائی کیوں کروں؟ ہاں وہ پرائی عورت ہے، غیر عورت ہے، میں غیر کی یعنی غیر عورت کی برائی کرنے کا مجھے کیا حق ہے؟ تب بھی عیب نہیں کھولے کہ وہ ایسی تھی ایسا کرتے تھے، نہیں. کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کے عیوب کی پردہ پوشی کریں، ایک دوسرے کے عیوب طلاق کے بعد بھی نہ کھولیں. وہ اپنے رستے، تم اپنے رستے، تم آگے اپنی زندگی بڑھاؤ، وہ اپنی زندگی آگے بڑھائے. تو بہرحال برائی کے ساتھ رہنے دیں یا احسان کے ساتھ چھوڑ دیں. برائی، اچھا یہ جہیز کا سامان بھی وہ لے جائیں گے، جہیز کا سامان جو ہے وہ جو کچھ لائی تھی اپنے میکے سے وہ سارا سامان اس کا ہے، وہ مالک کا ہے. آج آپ جس پلنگ پر سوتے ہو اگر وہ آپ کی بیوی لائی ہے تو وہ بیوی کا ہے، آپ اپنے بیوی کے پلنگ پر سوتے ہو، وہ تجوری جہاں آپ کے کپڑے ہیں اگر وہ عورت اپنے جہیز میں لائی ہے تو یہ اس کا کباٹ ہے. ہو سکتا ہے کبھی کسی دن آپ کے کپڑے نکال کر باہر رکھ دیں، میرے کباٹ میں آپ کے نہیں چاہیے، آپ اپنا کباٹ خود لے آؤ، وہ کہہ سکتی ہے اس لیے کہ وہ اس کا کباٹ ہے. ہاں اس کی مالک کی کیا کباٹ، وہ جو برتن لائی ہے وہ اس کی ملکیت ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لڑکا لڑکی گھر چھوڑ کر کہیں اور رہنے چلے گئے، ہے نا، تو اب وہ سارے برتن سمیٹ کر لے جا رہی ہے تو گھر والے کہتے ہیں کیسی یہ سب برتن لے جا رہی ہے، تو اس کے یہاں تو لے ہی جائے گی، وہ اس کی ملکیت ہے، وہ اپنا سامان لے جا رہی ہے. تو میکے سے جو کچھ لائی ہے زیورات سامان جہیز کا جو کچھ سامان وہ سب اس کا ہے، وہ لے جائے گی. اچھا اسی طرح سے جو کچھ سسرال والوں نے لڑکے کے گھر والوں نے اسے شادی کے موقع پر چڑھاوے کے طور پر زیور دیے تھے، زیورات بنا کر دیے تھے، تو وہ بھی تو اسی کو دے دیے تھے، اس کی بھی وہ مالکہ ہے، وہ بھی لے جائے گی. اب لڑکا یہ نہیں کہہ سکتا کہ طلاق ہو گئی تو وہ زیور جو ہم نے تم کو دیے تھے لاؤ واپس لاؤ، ابھی دے دیے تھے، ہاں اب وہ واپس نہیں مانگ سکتے، وہ تو دے دیے. ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کی بیوی پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے اور آپ اپنے زیورات کی حفاظت چاہتے ہیں، اس کا ایک طریقہ یہ کہ جب آپ شادی میں اسے زیور دیں تو یہ کہہ کر دیں کہ یہ ہم تمہیں نہیں دے رہے ہیں، صرف پہننے کے لیے دے رہے ہیں. کتنے ایسے ہیں جو ایسا کہتے ہوں کہ ہم صرف پہننے کے لیے دے رہے ہیں، نہیں، ہاں بڑی شان سے کہ ہم نے یہ زیور دیا بہو کو، ہم نے یہ زیور دیا، اور جب دے دیا تو اب طلاق کے وقت اب اس سے لیا نہیں جا سکتا. ہاں تو بہرحال یہ یعنی احسان کے ساتھ چھوڑنا یہ ہے. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُهُنَّ شَيْئًا، کہتے اور تمہارے لیے رب فرماتا ہے تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ جو کچھ تم نے انہیں دیا تھا اسے واپس، اس میں سے کوئی بھی چیز واپس لو، یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے، یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم نے جو کچھ اسے دیا تھا اس میں سے واپس لے لو. مہر بھی مراد ہو سکتی ہے کہ جو کچھ تم نے اسے مہر دیا تھا تم کہو کہ ٹھیک ہے جب ہم جدا ہو گئے تو لاؤ میں نے جو مہر دیا تھا واپس کرو، کہتے ہیں یہ مہر تم واپس نہیں لے سکتے. اسی طرح سے جو جہیز یعنی آپ نے زیورات دیے تھے وہ واپس آپ نہیں لے سکتے، آپ کے لیے حلال نہیں ہے. کہتے الا ان یخاف الا یقیم حدود اللہ، مگر جبکہ دونوں کو یہ اندیشہ ہو، یہ خوف ہو کہ دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکیں گے، دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکیں گے، تو اس صورت میں تھوڑا بہت ادھر ادھر مال لے دے کر بھی جدائیگی اختیار کی جا سکتی ہے. تو رب فرماتا فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ، بس اگر تمہیں خوف ہو کہ تم دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہ رکھ سکو گے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ، تو اب اس میں کوئی حرج نہیں ہے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، تو اب ان دونوں پر کوئی حرج نہیں ہے کہ جو کچھ وہ شوہر کو دے، عورت شوہر کو کچھ فدیہ اور بدلے کے طور پر دے، کہتے اس میں کوئی گناہ نہیں، نہ مرد پر گناہ ہے نہ عورت پر گناہ. یہ صورت یہ ہے کہ حضرت ایک روایت یعنی کہ تفسیر روح المعانی، تفسیر در منصور اور تفسیر خزائن العرفان جو کنزل ایمان پر حاشیے میں تفسیر ہے، ان تینوں میں یہ ہے کہ جمیلہ بنت عبداللہ ابن ابی، جمیلہ بنت عبداللہ ابن ابی ان کا نکاح
حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تھا، اور وہ جمیلہ جو ہے وہ حضرت ثابت ابن قیس کو سے نفرت کرتی تھی، پسند نہیں کرتی تھی، اس لیے انہوں نے یعنی طلاق چاہی کہ یعنی اللہ کے رسول کی بارگاہ میں شکایت کی اور طلاق کا مطالبہ کیا، تو حضرت ثابت ابن قیس سے بیان کیا گیا کہ ایسا ایسا تمہاری بیوی کہہ رہی ہو، تمہیں پسند نہیں کرتی، نفرت کرتی ہے، تو ثابت ابن قیس نے کہا ٹھیک ہے میں طلاق دے دیتا ہوں، ہاں لیکن میں نے اسے ایک باغ دیا ہے، وہ باغ مجھے واپس دے دے تو میں طلاق دے دوں گا۔ تو جمیلہ بنت عبداللہ ابن عبی نے کہا باغ کیا، باغ تو دوں گی، تھوڑا سا مال اور زیادہ دوں گی، تھوڑا اور مال زیادہ دوں گی۔ سرکار نے فرمایا زیادہ نہیں، صرف وہ جو باغ اس نے تجھے دیا ہے وہ تو اسے واپس دے دے، طلاق ہو جائے۔ یہ ہے خلا، اسی کا ذکر اللہ نے یہاں فرمایا، اور یہی آیت کا شان نزول ہے، یہ یعنی کہ جمیلہ کے بارے میں جو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی۔ تو رب نے فرمایا کہ اگر دونوں کو اندیشہ ہو، خوف ہو کہ وہ دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہ کر سکیں گے، قائم نہ رکھ سکیں گے، دونوں ایک ساتھ ہنسی خوشی راسی خوشی زندگی گزار نہ سکیں گے، تو پھر اس میں کوئی گناہ نہیں کہ وہ عورت جو ہے بدلے میں شوہر کو کچھ دے دے۔ یہ ہے خلا کہ مرد نہیں دینا چاہتا طلاق، لیکن عورت طلاق لینا چاہتی ہے تو عورت کچھ رقم دے کر اس سے طلاق حاصل کر لے۔ یہ بھی طلاق ہی کی ایک قسم ہے کہ جب وہ پیسہ دے گی شوہر اسے طلاق دے دے گا، کہے گا جا تجھے میں نے طلاق دی، دونوں الگ ہو جائیں گے۔ یہ مال دے کر عورت طلاق حاصل کر سکتی ہے، شوہر طلاق دے گا تو مال دینے کی ضرورت یا لینے کی ضرورت نہیں ہے، شوہر خود سے دے رہا ہے کہ طلاق یا طلاق طلاق طلاق، تو اس میں تو مال دینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن عورت چاہتی ہے کہ تو مجھے طلاق دے دے، تو پھر اب مال دے کر وہ طلاق لے سکتی ہے، اسے خلع کہتے ہیں۔ تو بہرحال یہ تو یعنی یہ تین تفسیروں کے حوالے سے بیان ہوا۔ ابو داؤد میں یہ واقعہ یوں ہے کہ ان کا نام حضرت حبیبہ بنت سہل تھا، یہ حضرت ثابت ابن قیس کی بیوی تھی حضرت حبیبہ بنت سہل، اور ایک دن جھگڑا ہوا تو حضرت ثابت ابن قیس نے انہیں بہت مارا، تو وہ شکایت لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عرض کیا رسول اللہ ہم طلاق چاہیے، یعنی مجھے طلاق چاہیے ان سے، تو سرکار نے انہیں بلایا اور فرمایا کہ یہ طلاق چاہتی ہے۔ حضرت ثابت ابن قیس نے کہا کہ میں نے باغ دیا وہ واپس دے دے تو میں طلاق دے دوں گا، انہوں نے باغ دے دیا واپس، اللہ کے رسول نے انہیں طلاق دلوا دی۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یعنی مستحب و سنت یہ ہے کہ جو مہر دیا گیا تھا خلا میں اتنی رقم واپس کر دے، یعنی مہر واپس کر دے تو یہ جائز ہے، یہ اچھی بات ہے کہ اتنی رقم، اگر کوئی زیادہ لے، مرد نے 5,000 مہر دیا تھا اور طلاق دینے کے لیے 10,000 لے رہا ہے، تو اس میں بھی کوئی گناہ تو نہیں ہے، لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ بہتر نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے منع فرمایا کہ نہیں زیادہ مت دے، جو باغ مہر میں دیا تھا بس وہ باغ تو واپس کر دے۔ تو بہرحال رب فرماتا ہے کہ اس طرح اگر خلا ہو اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نباہ نہ کر سکتے ہوں اور طلاق عورت لینا چاہتی ہو تو پھر عورت کچھ رقم دے کر اسے طلاق لے سکتی ہے، اگر اس نے مہر ادا نہ کیا ہو تب تو وہ پھر دینے کی ضرورت نہیں ہو، کہے گی وہ مہر کی جو رقم تمہیں مجھے دینی ہے وہ میں نے تمہیں دی، تم مجھے طلاق دے دو، اور اگر مہر دے چکا ہو تو پھر وہ مہر کی رقم واپس کر دے، کم زیادہ ہو سکتا ہے لیکن بہرحال اتنا ہو تو زیادہ مناسب ہے کہ مہر کی رقم واپس کرے اور وہ ادھر سے طلاق دے دے، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں لے سکتا کہ میں نے تجھے زیور دیے تھے وہ بھی واپس دے، یہ نہیں لے سکتا، یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے، یہ اس کے لیے حلال نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، فلا تعتدوها، تو تم اس میں تجاوز نہ کرو، ان حدوں سے آگے نہ بڑھو۔ کہتے ہیں وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، تو جو بھی اللہ کی حدوں میں آگے بڑھا، فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو وہی ظالم ہے، جو اللہ کی حدوں میں آگے بڑھے وہی ظالم ہے، کہ تم نے جو اللہ نے حد متعین کی تھی ان حدوں سے تم آگے بڑھے، یہ ظلم ہے اور تم ظالم کہلائے جاؤ گے۔ ان آیات سے یہ پتہ چلا کہ طلاق دو مرتبہ ہے، طلاق کا صحیح طریقہ ہے کہ ایک بار دی، پھر دوسری مرتبہ دے سکتا ہے، پھر تیسری مرتبہ، جب تیسری دے گا، اگلی آیت جو ہے آیت نمبر 230 اس میں تیسری طلاق کا ذکر ہے، وہ انشاءاللہ ہم آئندہ اتوار میں بیان کریں گے، لیکن بہرحال یہاں جو ہے دو طلاق دو مرتبہ دے سکتا ہے۔ اب اگر کسی نے ایک ساتھ تین طلاق دے دی
تو تب کہتے ہیں تمام ائمہ کے نزدیک، صحابہ کے نزدیک بھی اور تمام ائمہ کے نزدیک، امام اعظم ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے نزدیک، اگر ایک ساتھ بھی تین دے گا، اگرچہ ایک ساتھ دینا، تین طلاق ایک ساتھ دینا جائز نہیں ہے، حرام ہے، بندہ گنہگار ہوگا، لیکن طلاق تو واقع ہو جائے گی، طلاق واقع ہو جائے گی، ہے نا؟ یہ کہتے ہیں کہ جیسے کہ مثال کے طور پر ایک کام کہ جو منع ہو، مثال کے طور پر ایک کام کہ جو منع ہو اور وہ کام اگر اس نے کر لیا تو وہ کام تو ہو ہی جائے گا، یہ نہیں کہ وہ منع تھا اس لیے اب وہ کام نہ ہو۔ مثال کے طور پر چوری کی جھری، چوری کی جھری سے جانور کو ذبح کرنا یہ جائز نہیں ہے، آپ نے چھری چوری کر کے لائے اور اس سے اب جانور ذبح کریں، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر، یہ جائز نہیں ہے۔ تو چوری کی چھری سے جانور کو ذبح کرنا جائز نہیں، لیکن اگر آپ نے چوری کی چھری سے جانور ذبح کر دیا تو جانور تو حلال ہو جائے گا، جانور تو ذبح ہو جائے گا، یہ نہیں کہ جانور زندہ رہے گا، اور یہ بھی نہیں کہ جانور حرام ہو جائے گا، اب نہیں کھا سکتے، نہیں، جانور ذبح بھی ہوگا، جانور حلال بھی ہوگا، لیکن آپ نے جو چوری کی چھری استعمال کی اس کا گناہ آپ کو ہوگا۔ تو اسی طرح تین طلاق دینا یہ ناجائز ہے، یہ ناجائز ہے، تو آپ اگر ایک ساتھ تین طلاق دیں گے تو آپ گنہگار ہوں گے، لیکن طلاق تو واقع ہو جائے گی، طلاق واقع ہو جائے گی۔ مثال کے طور پر آپ تو یعنی ایک اسی طرح سے ایک مثال یہ بھی کہ مغصوبہ زمین میں نماز ادا کرنا جائز نہیں، یعنی غصب کی ہوئی زمین، ایسی زمین کہ جسے آپ نے کسی سے چھین لیا ہو، تو ایسی زمین میں نماز ادا کرنا جائز نہیں، لیکن نماز پڑھ لو گے تو نماز ہو جائے گی، نماز پڑھنا جائز نہیں ہے لیکن اگر پڑھی تو ہو جائے گی۔ بہرحال تو کہنے کا مقصد یہ کہ تین طلاق ہو جائے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور صحابہ اکرام کے زمانے میں بھی یہ تین طلاق ہی شمار ہوتی تھی، اور اللہ کے رسول نے بھی اسے تین شمار کیے، جیسا کہ ایک عورت بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی، اسے امام بیہقی نے اپنی سنن میں روایت کیا کہ ایک عورت بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی، اس کے یا رسول اللہ میرے شوہر نے مجھے تین طلاق دے دی، سرکار نے فرمایا تم اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہوگی، ہمیشہ کے لیے حرام ہوگی۔ اسی طرح سے اور بھی بہت سے آثار اور حدیثیں ہیں جس میں تین طلاق پر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ تم سے اب یعنی تم پر حرام ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تمام صحابہ نے، یعنی حضرت عمر نے ایک قانون بنایا کہ اگر کسی نے تین طلاق ایک ساتھ دی تو وہ عورت ہمیشہ کے لیے اس پر حرام ہو جائے گی، اور اس پر تمام صحابہ نے اجماع کر لیا، اور جب تمام صحابہ کا اس پر اجماع ہو گیا تو کہتے ہیں کہ اب اس کے خلاف جو بھی جائے گا وہ خلاف اجماع عمل کرے گا۔ اب تمام ائمہ کا بھی اسی پر عمل ہے، صرف وہابی ایسے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ تین طلاق ایک ساتھ دو گے تب بھی ایک ہی مانی جائے گی، یعنی اگر کسی نے تین طلاق ایک ساتھ دی کہ طلاق طلاق طلاق، کہتے ایک ہی ہوگی، بلکہ ہزار بار وہ کہے تجھے طلاق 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 طلاق، ہزار بار کہے تب بھی ایک ہی طلاق واقع ہوگی، کہ ایک ساتھ طلاق دینا ایک ہی طلاق ہے، یہ وہابیوں کا کہنا ہے۔ اس پر وہ یعنی دلیل لاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر کو حکم دیا کہ انہوں نے تین طلاق دے دی تھی اپنی بیوی کو، تو سرکار نے کہا کہ رجوع کر لو، حالت حیض میں طلاق دی تھی، تو سرکار نے فرمایا تم رجوع کر لو پاکی کی حالت میں، حالت حیض میں طلاق نہیں دینی چاہیے، پاکی کی حالت میں طلاق دینا۔ تو پتہ چلا کہ دیکھیں سرکار نے تین طلاق، اگر تین ہوتی تو سرکار رجوع کا حکم نہ دیتے، لیکن سرکار نے رجوع کا حکم دیا، پتہ چلا کہ وہ تین بار طلاق دینا ایک ہی طلاق تھا۔ حالانکہ ہمارا اس کا ہم جواب دیتے ہیں اس کا کہ جہاں بھی تین کا ذکر آیا وہ روایت ضعیف ہے، صحیح حدیث میں اور صحیح روایتوں میں یہ آیا کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنی زوجہ کو، اپنی بیوی کو ایک طلاق حالت حیض میں دی تھی، سرکار نے فرمایا کہ عبداللہ بن عمر سے کہو کہ وہ رجوع کر لے، اور جب وہ عورت پاک ہو جائے تو پھر حالت طہر میں ایک طلاق دے، تو پھر جب وہ پاک یعنی انہوں نے رجوع کر لیا پھر وہ پاک ہوئی تو پھر ایک طلاق دی۔ تو بہرحال اسی طرح حضرت رکانہ جو پہلوان تھے، رکانہ جن سے کشتی ہوئی تھی سرکار کی، اور کشتی میں وہ ہار گئے، تین مرتبہ سرکار نے انہیں زمین پر پٹک دیا اور ان کے سینے پر بیٹھ گئے، تو پھر انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، انہوں نے بھی اپنی بیوی کو طلاق بتہ دی، طلاق بتہ دی، اور جب طلاق بتہ دی یعنی یہ کہ تین طلاق دے دی،
تو سرکان نے ان سے فرمایا، یعنی انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے تمہیں طلاق بتا دی، یعنی جدائی کی والی طلاق دی، تو سرکان نے انہیں قسم لے کر پوچھا کہ تم قسم کھا کر کہو کہ کیا تمہاری نیت، کیا تمہاری نیت علیحدگی کی تھی، یعنی بائنا کی تھی، مغلسہ کی، تین طلاق کی تھی؟ تو انہوں نے قسم کھا کر کہا کہ نہیں، میری طلاق ایسی نہیں تھی. تو کہتے ہیں اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ان کی زوجیت میں برقرار رکھا اور تین طلاق شمار نہیں کی. تو انہوں نے تین نہیں دی تھی، انہوں نے ایک ہی دی تھی، طلاق بتا. اور طلاق بتا یہ الفاظ کنایا ہے، انہوں نے کہا تھا کہ میں نے تم سے جدائی کی اختیار کی، طلاق نہیں کہا جلائے گی. تو سرکار نے فرمایا کیا تم نے طلاق کی نیت کی تھی؟ کہا نہیں. تو سرکار نے کہا پھر وہ زوجیت میں. تو یہ الفاظ کنایا ہے، اور کنایا الفاظ سے اگر طلاق دی جائے تو اگر طلاق کی نیت ہو تو بائنہ ہوگی، اگر طلاق کی نیت نہ ہو تو طلاق واقع نہیں ہوگی. تو آدمی سے پوچھنا پڑے گا بھائی تیری نیت کیا تھی. جیسے کسی نے غصے میں کہا جا، اپنی بیوی سے کہا جا میرے گھر سے نکل جا، اس سے پہلے میں نے بیان کیا تھا کہ جا میرے گھر سے نکل جا. اب اس یعنی کہ عورت آدمی سے پوچھا جائے گا بھائی تیری طلاق کی نیت ہے؟ وہ کہے ہاں طلاق کی نیت ہے، تو طلاق بائنا واقع ہوگی، یعنی دونوں کا نکاح ختم ہو جائے گا. اگر دوبارہ کرنا چاہے تو صرف نکاح کرنا کافی ہے، تو وہ نکاح سے خارج ہو جائے گی. اگر طلاق کی نیت نہ ہو، بس یہ کہ ابھی کمرے سے باہر نکل جا، میں غصے میں ہوں، میرا دماغ خراب مت کر، نکل، یعنی روم سے نکل جا، گھر سے نہیں نکال رہا، روم سے نکال رہا ہے، تو پھر اس صورت میں طلاق واقع نہیں ہوگی. اور لڑائی جھگڑا ہو رہا تھا اور طلاق کی بات چل رہی تھی اور اس پہ کہا کہ بس تو نکل جا میرے گھر سے، تو پھر طلاق واقع ہو جائے گی. کہ چونکہ غصے میں تھا اور بات بھی طلاق کی ہو رہی تھی کہ طلاق دے دوں گا، دیکھ سمجھ جا یہ وہ، اور اس پہ پھر کہا نکل جا، تمہیں چاہیے نہیں میرے گھر میں، تو پھر طلاق واقع ہو جائے گی. اب پوچھا نہیں جائے گا کہ تیری نیت کیا تھی، بات چیت ہی اسی کی چل رہی تھی، تو طلاق بائنہ واقع ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ میں طلاق سے محفوظ رکھے اور اپنی ازواج کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.